बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। मज़े की बात यह कि एक बंदा कमज़ोर भी है, तन्हा भी है, और इस वक्त जिसे कहते हैं ना, मुकम्मल तौर पर जिसको मफलूज करने की कोशिश की जा रही है, उसके बावजूद इतनी जुर्रत और दलेरी से कह रहा है कि शहबाज शरीफ साहब, आपसे बात नहीं हो सकती। अभी भी अपने प्रिंसिपल स्टांस पे खड़ा, क्योंकि आपके पास ताकत है नहीं। आप एक अदद कठपुतली हैं, आप एक अदद प्लांटेड आदमी हैं, आप एक अदद इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के अंदर। आपसे साथ बात गुफ्तगू नहीं हो सकती। ये वो शख्स है इमरान खान जो इस वक्त सबसे कमज़ोर, जिसकी असास बना दी गई है या कोशिश की गई है। मैंने बोला एक ज़ात तो परवरदिगार की बैठी है। खान साहब ने आज हिला के रख दिया जी गैर रस्मी गुफ्तगू में। उसकी कुछ पॉइंट्स हैं और उसको डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस मौके पर खान साहब क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं और ख़ान साहब को क्या चीज़ें लग रही है, वो सिचुएशन जो ज़ाहिर बात है मेन स्ट्रीम मीडिया तो आपको दिखा नहीं सकता। ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खबर दी जा सकती है, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह का नाम लिया जा सकता है, ना ही प्राइम टाइम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा को बुलाया जा सकता है। ये मुकम्मल तौर पर ब्लैक आउट है। चैलेंज करता हूँ पाकिस्तान के सारे मीडिया चैनल्स पर कि मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रहनुमा बुलाते हुए दिखाएँ। जी हाँ, ये SOP दे दिया गया है कि ना इमरान खान साहब का नाम कासिम के अब्बा, जमामा के हस्बैंड, शौकत खानम का बेटा करके तो हो सकता है, अदरवाइज ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई मौक़िफ़ मीडिया के सामने रख सकता है। तो इस दौर के अंदर मैं और आप रह रहे हैं, और उस दौर में इमरान खान साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं उसका जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कुछ चीज़ें और भी हैं दीगर। उनकी बहनों के ख़िलाफ़ ज़िंदगी ज़रा तंग करने की कोशिश की गई है। उससे मुतल्लिक़ हुकूमत के लिए आज एक बहुत बुरी खबर है, क्योंकि अब इलेक्शन बजट आ गया और हर चीज़ बड़ी तेज़ी से बदल रही है। तो व्लॉग मुकम्मल देखिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अच्छा लगे चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वक्त में मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी, इमरान खान की बहनों के हवाले से ना अब मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं। प्रेशर डालने की कोशिश की जा रही है, इमरान खान साहब को इमोशनल करने की कोशिश की जा रही है। ये सारे ऐसे ही टैक्टिक्स होते हैं, घरों शरों तक पहुँच जाना ना, फिर ऐसे ही होता है। और क्या करें, हमारी सियासत की बदकिस्मती ये है कि आखिर में जाके घरों की माओ बहनों के ऊपर पहुंच जाते हैं। वो भी माएँ बहनें जिनका किसी किस्म का सियासत के साथ भी कोई ताल्लुक़ नहीं है। हाँ, सिर्फ उनका कसूर ये है कि वो एक बड़े रहनुमा या एक बड़े लीडर की बहन है या माँ है या बेटी है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। तो बहरहाल उनके घरों पे छापे भी मारे जा रहे हैं। उज़्मा खान साहिबा जो हैं, उनकी बहन, उनके घर पे भी छापे मारे। एंटी करप्शन का एक केस बनाया गया हुआ है लिया में, उसके हवाले से। और किसी को 9 मई का ज़िम्मेदार ठहराया गया है। उनकी बहन है अलीमा खान, जी हाँ, उनका नाम जियो फेंसिंग में आया हुआ है कि जी जिना हाउस की सराउंडिंग के अंदर वो मौजूद थी। तो ज़ाहिर बात अब उनको भी उठाना था, उनको भी गिरफ़्तार करना था, ये सारी चीज़ें तो थी। तो वो खुद इससे बहनों ने खुद ही अदालतों से रजू कर लिया है। वो ATC कोर्ट पहुंची हैं अलीमा खान साहबा, और उन्होंने ज़मानत हासिल की है 27 जून तक की। अदालत ने पुलिस को गिरफ़्तारी से रोका, ना सिर्फ गिरफ़्तारी से रोका बल्कि अलीमा खान साहबा को भी हिदायत की कि आप तफ्तीश में तामुन भी करें। पुलिस से कहा है जियो फेंसिंग यानी सिर्फ जना उसके करीब होना तो कोई सज़ाए मौत नहीं है ना, कोई बुरी बात तो नहीं है ना। ये बताएं, जियो फेंसिंग यानी एक कॉल का आपका डाटा या आपके मोबाइल की लोकेशन वहाँ से मिली हो। आप बताएं किसी फुटेज के ज़रिए कि वो किसी को प्रोवोक कर रही हैं। आप बताएं किसी फुटेज के ज़रिए उन्होंने कोई तोड़ फोड़ की है। बताएं किसी चीज़ के लिए जिस पे आपने पूरा ATC का जो आपने एक मुकदमा ऊपर बना दिया दहशतगर्दी का, तो वो बाकायदा तरफ बोला गया। दूसरी तरफ यास्मीन राशिद साहिबा के अलावा दीगर जो ख़वातीन थी, एज़ पर एक्सपेक्टेड, जो मैंने आपको कहा था, आर्मी चीफ़ ने भी अभी एक कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कहा था कि हाथ ज़रा हल्का रखना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन के ऊपर से, इसलिए किसी फ़ौजी अदालत में उनका केस नहीं चलेगा। तो उस पर शायद अमल हुआ जी। और आलिया हमज़ा, सनम जावेद वगैरह ना, इनका नाम इमरान खान सभी लेते रहे हैं। तो आज उनकी ज़मानत के लिए अप्लाई था और उनकी ज़मानतें मंजूर कर ली गई। अच्छी बात है, फ़ौज की तरफ से ये अच्छा जैसे है ख़वातीन के हवाले से नरमी बरतने का, डेफिनेटली गुड थिंग। इसको मैं बहुत मुस्बत नज़र से देख रहा हूँ, ये चीज़ है जी। उधर हुकूमत के लिए बुरी खबर यह है कि वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन नज़रसानी केस के हवाले से ना बेंच को लार्जर करने की दरख्वास्त की थी, और वो दरख्वास्त बड़े बुरे तरीके से मुस्तरद कर ली गई है। ना सिर्फ मुस्तरद कर दी गई है बल्कि इस केस को कल समाअत के लिए मंजूर भी कर लिया गया है। तो चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब 3 रुकनी बेंच की हमराही हैं जस्टिस मुनीब और जस्टिस एजाजुल हसन के साथ इस केस की समाअत करें। मैंने आपको बताया था बजट का इंतज़ार था सर, इनकी सारी पोंगियाँ बज गई हुई हैं। ये जो सुप्रीम कोर्ट के सामने ही कह रहे थे ना हमारी मईशत की हालत ऐसी है, सुप्रीम कोर्ट के सामने ही कह रहे थे ना, बजट में रख दिया पैसा है, पैसा यानी तभी तो रखा। ये सुप्रीम कोर्ट के सामने, इसी बेंच के सामने कह रहे थे ना कि हमारे पास इख्तियारात इस वक्त नहीं है, हमारे पास सिक्योरिटी नहीं है। अब तो ये तमाम चीज़ें, उधर से ग्रीन सिग्नल भी मिल गया है सिक्योरिटी इदारों की तरफ से।
تو اب تو بڑا مزہ آنے والا ہے اور وہ ڈیٹ ختم ہو گئی ہے. تو یہ ذہن میں رکھیں بہت سی چیزیں بہت تیزی سے بدلنے والی ہیں, بہت سے سرپرائزز آنے والے ہیں اور غیر معمولی اور بہت تیزی سے چیزیں ہوں گی. صرف عمران خان کے لیے نہیں ہے, حکومت کی بھی رونگٹے کھڑے ہونے جا رہے ہیں. اس کو بھی بہت زیادہ رگڑا لگنے والا ہے گورنمنٹ کو. تو میرے یہ الفاظ کو ہمیشہ یاد رکھیے گا. عمران خان صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے ہیں جی, اور 9 کیسز میں ضمانت تھی. کل بھی ایک ڈیرہ غازی خان میں ان کے اوپر ایک نیا کیس بنا ہوا تھا جی اینٹی کرپشن کا, اس کی بھی ضمانت دینی تھی. اور مختلف ٹرائلز بھی تھے عمران خان صاحب کے مختلف ٹرائل کورٹس میں, اس لیے انہوں نے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے درخواست کی کہ آج کی تاریخ میں جوڈیشل کمیشن کو میری عدالتیں بنوا دیں. میں نے چھوٹے چھوٹے کیسز کافی جگہ پہ ہیں, چیف کمشنر کو درخواست دی ہو, اور امید ہے کہ چیف کمشنر صاحب جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں وہ فیصلہ کر لیں گے. عمران خان صاحب سے صحافیوں سے گفتگو ہوئی آج, یہی میں ان کو میں ذاتی طور پہ پتہ چلتا ہے کہ بندہ نہ ڈرے یار, بندہ بڑا دلیر ہے, اس کو کوئی خوف نہیں ہے, کسی چیز کے کھو جانے کا خوف نہیں ہے, کسی چیز کے اس سے چھین لیے جانے کا اس بندے کو خوف نہیں ہے. یہ بھی شاید قسمت والوں کو ملتا ہے اور اللہ کے مقدر والوں کو ان چیزوں سے نوازتا ہے کہ انسان بے خوف ہو جائے. تو صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی, بہت اہم گفتگو تھی. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے, یہ جملے نوٹ کرنا, میری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے, لیکن اقتدار میں آیا تو رول آف لا قائم کروں گا. ہمارے ملک میں ایک طبقہ, اشارے سمجھنے آپ نے, ہمارے ملک میں ایک طبقہ قانون سے بالاتر ہے. وہ کہتا ہے کہ جس طرح کی کارروائیاں, عمران خان صاحب کہتے ہیں جس طرح کی کارروائیاں آج کل چل رہی ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا. رول آف لا قائم کروں گا. ایک طبقہ یہ وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کی مرضی کارروائیاں آج کل انہیں کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا. عمران خان صاحب نے کہا کہ اہم بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ کس جگہ پہ کہہ رہے ہیں, عدالت میں کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں جب مقدمے 200 کے قریب ہونے جا رہے ہیں, ایک کمزور گراؤنڈ پہ کھڑے ہو کے بات کر رہا ہے. ایسا شخص جس کے لیے زندگی تنگ کی ہوئی ہے, اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ بندہ حوصلے اور جرأت والا ہے. میں یہ پوائنٹ آپ کی طرف ریز کرنا چاہ رہا ہوں. ابھی آگے بتاتا ہوں آرمی چیف سے, ابھی تو آگے کی چیزیں بہت مزیدار ہیں جی. تو آپ اس گراؤنڈ پہ بھی اشارہ وہ کس طرف کر رہے ہیں تو آپ اندازہ لگا لیں کہ بندے میں کرج تو ہے, یعنی کچھ نہ کھونے کا خوف بھی ہے, کچھ کھونے کا خوف بھی نہیں ہے اس بندے کو, لائک اس طرح کی چیزیں. تو بہرحال یہاں ان سے ایک سوال ہوا, اگر کوئی اور ہوتا نا لیڈر اس جگہ پہ تو پاؤں پڑ چکا ہوتا. میں نے آپ نے تو ماضی میں پاؤں ہی پڑتے دیکھیں, بلکہ پاؤں چاٹتے, بلکہ بوٹ چاٹنا تو چھوڑے, بوٹ پھاڑ دیے, ایسا کام کر دیا صرف زندگی اور پارٹیاں بچانے کے لیے لوگوں نے. بہرحال یہ ایک اپنے ہی ڈیزائن کا بندہ ملا ہوا پاکستان کو عمران خان کی شکل میں. مجھے تو اس کے علاوہ کوئی سمجھ نہیں آتی. بڑی بات ہے. اچھا, ادھر ایک اور چیز بھی تھی, انہوں نے کہا کہ کوئی سیاستدانوں کے حوالے سے انہوں نے دیگر کچھ باتیں اس طرح کی تھی. انہوں نے کہا مجھے یہ دکھ نہیں کہ میری پارٹی سے لوگ چلے گئے. انہوں نے کہا مجھے قطعاً اس چیز کا کوئی دکھ نہیں ہے. ہاں, جو چھوڑ کے گئے انہوں نے حقیقت میں اپنا بہت زیادہ نقصان پہنچایا ہے. پارٹی تب نیچے جاتی ہے جب اس کا ووٹ بینک نیچے آئے. یعنی خان صاحب کو اپنے ووٹ بینک کے متعلق پورا مکمل یقین ہے کہ وہ انٹیکٹ ہے, وہ نیچے نہیں گیا کسی صورت بھی. اور انہوں نے کہا ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, گورنمنٹ کے متعلق ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, طاقت بھی ان کے ساتھ ہے. یہ پھر بھی الیکشن نہیں کروا رہے, ان کو عمران خان کا خوف ہے. ہاں, یہ مجھے جیل بھیج دیں تو پی ٹی آئی کو تب بھی جیتے گی, یہ اگر جیل بھیج دیں. ہاں, اسی بہانے ہماری الیکٹیبل سے جان ضرور چھوڑ گئی, اس سے ہم ضرور آزاد ہو گئے ہیں. یعنی لوگوں کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں شکر ہے الیکٹیبل سے میری جان چھوڑ گئی ہے. تو خان صاحب اس حد تک کانفیڈنٹلی چل رہے ہیں. آگے وہ اہم ترین چیز سوال ہوا کہ جی آپ آرمی چیف سے کیوں بات کرنا چاہتے ہیں, سیاستدانوں سے کریں اور مسلم لیگ نون بھی کریے, شہباز شریف سے آپ مذاکرات کریں, ان کو فون کر دیں, دعوت کر دیں. تو انہوں نے کہا میں بات آرمی چیف سے ہی کروں گا. عمران خان صاحب بالکل کیٹاگوریکلی کلیئر بول دیا. اور بڑی یار یہ باتیں میرے اور آپ کے دل میں ہیں, وہ بندہ زبان سے نکال رہا ہے, سمپل سی بات ہے. انہوں نے کہا آرمی چیف سے بات کروں گا کیونکہ ان کے ساتھ ہی بیٹھنا پڑنا ہے, کیونکہ اصل طاقت اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے اور فیصلہ سازی بھی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے. تو جس کے بعد طاقت ہے, جس نے فیصلہ کرنا ہے, تو میں اس کے ساتھ بیٹھوں نا جو فیصلہ ساز ہیں. میں ڈمی وزیر اعظم کے آگے کیسے بیٹھوں, یہ کٹ پتلیوں کے آگے میں کیسے بیٹھوں, مجھے تو ان کے ساتھ بیٹھنا ہے. اتنی سی بات ہے. کسی نے کہا اب تو چارٹر آف ڈیموکریسی کا, اب یہ وہ وقت نہیں ہے, پارٹی ساری میری ختم کر دی, اب کون سا چارٹر آف ڈیموکریسی ہے, اب کون سا چارٹر آف ڈیموکریسی ہے جس میں بات کروں. بڑی بات ہے یار. انہوں نے کہا جنرل باجوہ صاحب کو 3 موقع پہ یہ شک ہوا کہ میں ان کو ڈی نوٹیفائی کر دوں گا, میں نے ان کو نہیں ڈی نوٹیفائی کیا, اور آج بھی یہی مغالطہ لگا ہوا ہے کہ میں کسی کو ڈی نوٹیفائی کر دوں گا. ایسی کوئی چیز بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم پیغمبر خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں, اور انہوں نے سب کو معاف کر دیا تھا. میں صرف اور صرف قانون کی بالادستی کے لیے کام کروں, میرا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے. گریٹ سر, مزہ آ گیا.
افسوس کہ آپ یہ اسکرین پر نہیں دیکھ سکتے، اور اس لیے کہتے ہیں میڈیا از ڈائنگ. مجھے بتا دیں کوئی جان نظر آ رہی ہے؟ جس پارٹی کا موقف ہی نہ ہو، مجھے بتائیں بجٹ میں کسی کی اپوزیشن نہ ہو. اچھا جی بجٹ میں کوئی بندہ بولنے والا، اس کے مخالف بولنے والا ہی کوئی نہ ہو. اچھا، جس پارٹی کو کرش کیا جا رہا ہو، پاکستان الیکشن کے اندر جا رہا ہے، جو پاکستان کی 2/3 میجورٹی، اس کی ریپرزنٹیشن ہی اسکرین پر نہ ہو، تو وہ میڈیا مر ہی رہا ہے نا سر. کب تک پیڈ کانٹینٹ چلا چلا کے اپنی زندگی میں جان ڈالتے رہیں گے؟ ایک سرٹن سٹیج تک سبق نہیں سیکھا کسی نے. کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.